अस्सलाम वालेकुम। टीवी टुडे के साथ मैं हूं साथिया और मैं हूं नुसरत नूर। बुलेटिन का बाकायदा आगाज कर लेंगे। सबसे पहले आपको बताएं कि अमेरिकी सदर ट्रंप ने कहा है कि ताहाल ताइवान को हथियार फ्राहम करने की मंजूरी नहीं दी गई है। ताहम मुमकिन है मंजूरी दी जाए और मुमकिन है ना दी जाए। तैयारी में मीडिया से गुफ्तगू करते हुए उन्होंने कहा है कि ताइवान से मुतल्लिक अमेरिकी पॉलिसी में कोई तब्दीली नहीं आई और उन्होंने ताइवान के हवाले से कोई वादा भी नहीं किया है। ट्रंप के मुताबिक उन्होंने चीनी सदर शी जिनपिंग के साथ शुमाली कोरिया, जौहरी हथियारों में कमी और दीगर अहम अमूर पर बातचीत की है, जबकि टैरिफ के मामले पर कोई गुफ्तगू नहीं हुई है। उनका कहना था कि चीन अमेरिका से अरबों डॉलर का सोयाबीन खरीद रहा है। उन्होंने ये भी कहा है कि चंद दिनों में ईरानी तेल खरीदने वाली चीनी कंपनियों पर आयत पाबंदियां उठाने के हवाले से फैसला करेंगे। ट्रंप ने दावा किया है कि आपने हुर्मुज़ के जरिए ईरान योमिया $500 मिलियन का कारोबार करता है और नाकाबंदी के जरिए ईरान की तिजारत को रोका गया। उनके मुताबिक जंगबंदी का फैसला दीगर ममालिक की दरख्वास्त पर किया गया है। अमरीकी सदर ट्रंप का दौरा चीन इख्तिताम पजीर, वापस अमरीका रवाना हो गए। अमरीका के सदर ट्रंप ने चीन के सदर शी जिनपिंग से आज दोबारा मुलाकात की है, जिसमें उन्होंने कहा कि चीन के साथ शानदार तिजारती मुआहिदे किए हैं। सदर शी ईरान के जौहरी हथियार न रखने और आपने हुर्मुज़ खोलने पर मुत्तफिक हैं। ये बयान उन्होंने उस वक्त दिया जब शी जिनपिंग उन्हें योंग नानहाई के बागात की सैर करा रहे थे, जो बीजिंग में वाक़ एक मरकजी क़यादत का कंपाउंड है और ममनुआ शहर के करीब वाक़ है। बाद अमरीका के सदर ट्रंप चीन के तारीखी सारोसा दौरा के बाद वापस वतन रवाना हो गए। इससे पहले चीनी सदर ने कहा कि अमरीका के साथ नया दो तरफा ताल्लुक कायम किया है, जो इंतहाई तामीरी है। अमरीका के साथ नया ताल्लुक एक संगमेल की हैसियत रखता है। अमरीकी सदर ट्रंप को बतौर तोहफा चीनी गुलाबों के बीज भेजेंगे। चीनी सदर ने मजीद बताया कि चहलकदमी के दौरान जिस दरख्त को उन्होंने देखा वो 490 साल पुराना था। चेयरमैन पाकिस्तान पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो जरदारी ने कहा है कि आज 10 मनसूबों का इफ्तिताह कर रहा हूं। बाकी प्रोजेक्ट्स का गिलगित बल्तिस्तान के इलेक्शन के बाद इफ्तिताह करूंगा। शहरियों को इलाज की बेहतरीन सहूलियात फराहम करना चाहते हैं। कोयटा में तकरीब से खिताब करते हुए बिलावल भुट्टो जरदारी ने कहा है कि न सिर्फ बलोचिस्तान बल्कि पूरे खित्ते में मुश्किलात हैं, जिनके बायस मौशी मुश्किलात भी पैदा हो रही हैं। उन्होंने कहा है कि शहरियों को इलाज की बेहतरीन सहूलियात फराहम करना चाहते हैं। अगर आपके वसाइल नहीं तो उसका ये मतलब नहीं होना चाहिए कि आपका इलाज नहीं हो सकता। पीपी चेयरमैन ने मजीद कहा है कि कोशिश है शहरियों को उनके घर के दरवाजे पर इलाज की सहूलियात फराहम की जाएं। ईरान के वज़ीर ख़ारजा अब्बास अराग़ची ने कहा है कि आपने हुर्मुज़ दुश्मनों के अलावा सबके लिए खुली है। पाकिस्तान की मसालती कोशिशें अभी नाकाम नहीं हुई। अमरीका संजीदगी दिखाए जंगबंदी बरकरार रखने की कोशिश कर रहे हैं। नई दिल्ली में न्यूज़ कॉन्फ्रेंस करते हुए ईरानी वज़ीर ख़ारजा ने कहा कि पाकिस्तान का मिशन ताहाल नाकाम नहीं हुआ। कुछ ताकतें सिफाती अमल नाकाम करना चाहती हैं। भारत फैसला कर ले कि उसे हमारे साथ किस तरह का ताल्लुक रखना है। रूस के साथ बहुत अच्छे ताल्लुकात और स्ट्रेटेजिक शराकतदारी है। चीन की मदद का खैर मकदम करेंगे। कहा कि आपने हुर्मुज़ में सूरत हाल इंतहाई कशीदा है। हम मदद करने की कोशिश कर रहे हैं। मुतज़ाद पैगामात की वजह से हम मुज़ाकरात को लेकर अमरीका के हकीकी इरादे समझने से कासिर हैं। ईरान के खिलाफ जंग में मुलविस ममालिक के अलावा आपने हुर्मुज़ सबके लिए खुली है। उम्मीद है कि हालात जल्द बेहतर हो जाएंगे। अब्बास अराग़ची ने कहा कि ईरान और ओमान मुश्तरका निज़ाम के तहत आपने हुर्मुज़ का इंतजाम संभालेंगे। अमरीका की जानिब से मुतज़ाद पैगामात मौसूल हो रहे हैं। हमारे पुरअमन न्यूक्लियर प्रोग्राम है और पुरअमन रहेंगे, हथियार नहीं बनाएंगे। वज़ीर आज़म मियां मोहम्मद शहबाज शरीफ से IBI बीजिंग यूनाइटेड टेक्नोलॉजी के बानी सदर और कंट्रोलिंग शेयर होल्डर जियान शियाओजोन की क़यादत में 11 रुकनी आला सतह चीनी कारोबारी वफ़द ने वज़ीर आज़म हाउस में मुलाकात की है। वफ़द को पाकिस्तान आमद पर खुश आमदीद कहते हुए वज़ीर आज़म ने कहा पाकिस्तान और चीन के दरमियान तारीखी ताल्लुकात कायम हैं। उन्होंने सदर शी जिनपिंग के मौतबराना क़यादत में चीन की शानदार तरक्की को सराहा है और कहा है कि वो रवा माह के आखिर में अपना दौरा चीन के मुंतज़िर हैं।
हैं। वज़ीर-ए-आज़म ने IBI ग्रुप के पाकिस्तान में अपने डिजिटल इकोनॉमी हेडक्वार्टर कायम करने के फैसले को सराहा और पाकिस्तान चीन के दरमियान कारोबारी सतह पर बढ़ते हुए ताउन पर इत्मीनान का इजहार किया है। उन्होंने कहा है कि ये अमर निहायत हौसला अफजा है कि IBI डिजिटल मईशत में ताउन, सरमायाकारी के फरोग और सनती इश्तराक को फरोग दिया जाए। पाकिस्तानी मईशत पर एतमाद का इजहार करते हुए जियान शाओजोन ने कहा है कि IBI पाकिस्तान की मईशत में डिजिटल इस्लाहात में मुआवनत का ख्वाहां है। पाकिस्तान में IBI के डिजिटल इकोनॉमी हेडक्वार्टर का क़याम इस ज़मन में इंतहाई मस्बत साबित होगा और पाकिस्तान के छोटे और दरमियाने दर्जे के कारोबार इदारों को चीनी मार्केट तक रसाई फ्राहम करके बेशुमार मौके मुहैया करेगा। इस्लामाबाद में वफाकी वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी से अमरीका के नायब वज़ीर ख़ारजा बराए जनूबी वस्ती एशियाई उमूर पाल कपूर ने मुलाकात की। मुलाकात में कायम मकाम अमरीकी सफ़ी नेटली बेकर, वज़ीर मुमलकत दाखिला तलाल चौधरी और वफाकी सेक्रेटरी दाखिला भी शरीक थे, जिसमें पाक अमरीका ताल्लुकात और मशरिक़ वस्ता की मौजूदा सूरत हाल पर तफसीली गुफ्तगू की गई। दोनों ममालिक के दरमियान सिक्योरिटी, इंसदाद दहशतगर्दी और इंसदाद मनशियात के शोबों में ताउन बढ़ाने के इम्कानात पर तबादला ख्याल हुआ। इस मौका पर मोहसिन नकवी का कहना था कि सदर डोनाल्ड ट्रंप के दौर में पाक अमरीका ताल्लुकात मजीद मजबूत हुए हैं और दोनों ममालिक के ताल्लुकात बाहमी एतमाद और दो तरफा ताउन पर मबनी हैं। उन्होंने कहा कि रेकोडिक मंसूबे पर काम करने वाली अमरीकी कंपनीज को फुल प्रूफ सिक्योरिटी फराहम की गई है, जबकि पाकिस्तान और अमरीका के दरमियान बराह रास्त परवाजों के जल्द आगाज के ख्वाहां हैं। आपको बताएं कि पिंकी के नेटवर्क में अफ्रीका के लोग भी शामिल हैं। ब्रांड नेम ही मुलजिमा का फंदा बनेगा। मुलजिमा के बैंक अकाउंट्स की तफसीलात ली गई हैं। मुलजिमा की जानिब से 3 करोड़ की ट्रांजैक्शन की गई हैं। कराची में की गई प्रेस कॉन्फ्रेंस के दौरान कराची पुलिस चीफ आजाद खान ने कहा कि पिंकी का केस हमारे लिए एक टेस्ट केस है, हम इसे मंतकी अंजाम तक पहुंचाएंगे। देखिएगा कि पिंकी का ब्रांड नेम ही इसका फंदा बनेगा। मनशियात फरोशी के केस में गिरफ्तार मुलजिमा अनमोल उर्फ पिंकी के मोबाइल से 869 नंबर मिले हैं, जिनमें 132 कराची के नंबर्स भी हैं। उन्होंने कहा कि हम केस में सिर्फ कराची तक महदूद नहीं, जो लोग इससे नशा लेकर बेचते थे उनको पकड़ा है। मुलजिमा की सहूलतकारों को भी पकड़ा जा रहा है। सच्चल में पिंकी के पुराने घर में रेड किया, वहां से भी मनशियात मिली हैं। ये मनशियात बाहर से आती थी। उन्होंने मजीद कहा पिंकी केस से मुतालिक FIA और साइबर क्राइम के साथ राब्ता कर लिया गया है। केस की बड़े पैमाने पर तफ्तीश की जा रही है। मुलजिमा अनमोल उर्फ पिंकी के मोबाइल से 869 नंबर मिले हैं, जिसमें से 132 कराची के नंबर हैं। ये हमारे लिए एक टेस्ट केस है। कोकेन क्वीन अनमोल और पिंकी की निशानदही पर कराची पुलिस ने अबुल हसन अस्फहानी रोड के A1 कॉम्प्लेक्स में छापा मारकर भारी मिकदार में कोकेन बरामद कर ली। ज़राए ने बताया कि बरामदशुदा मनशियात 45 लाख रुपए से जायद मालियत की है। मुलजिमा अनमोल और पिंकी के खिलाफ सचल थाने में नया मुकदमा दर्ज किया गया है। ये मुकदमा स्टेशन इन्वेस्टिगेशन अफसर बगदादी मसल खान की मदयत में दर्ज किया गया है, जिसमें मुलजिमा के खिलाफ कानूनी कार्रवाई का आगाज हो गया है। FIR के मतन के मुताबिक दौरान तफ्तीश मुलजिमा ने कोकेन की मौजूदगी का इंकशाफ किया, जिस पर मुलजिमा की निशानदही पर खवातीन एहलकारों के हमरा कार्रवाई की गई। तो उधर जमात-ए इस्लामी आज इस्लामाबाद में अवामी ताकत का मुजाहरा करेगी। पेट्रोल की बढ़ती कीमतों के खिलाफ आप पारा चौक पर एहतजाज की क़यादत हाफिज नईमुर्रहमान करेंगे। अमीर जमात इस्लामी हाफिज नईमुर्रहमान ने कहा है कि मौजूदा हालात में भी पेट्रोल की एक्स रिफाइनरी कीमत 271 रुपये बनती है। पेट्रोल 415 रुपये फी लीटर करना सरासर नाइंसाफी है। 117 रुपये पेट्रोलियम लेवी अवाम पर बोझ है, इसे फौरी खत्म किया जाए। हुकूमत ने पेट्रोल को अवाम की जेबें काटने और IMF के अहदाफ पूरे करने का जरिया बना लिया। हाफिज नईमुर्रहमान ने मजीद कहा है लेवी का पेट्रोल की कीमत से कोई ताल्लुक नहीं, हुकूमत महज अवाम को धोखा दे रही है। अगर मुतालिबात पूरे ना हुए तो मुल्क की तहरीक चलेगी।
IMF نے پاکستان پر 11 نئی شرائط عائد کر دی ہیں۔ مالی سال 2027 کے بجٹ میں گیس اور بجلی کے نرخ شامل ہیں۔ IMF نے پاکستان سے متعلق جائزہ رپورٹ جاری کر دی۔ رپورٹ کے مطابق گیس ٹیرف میں جولائی 2026 اور فروری 2027 میں تبدیلی ہوگی۔ بجلی کے نرخ جنوری 2027 میں ایڈجسٹ کیے جائیں گے۔ نیب کو مزید خود مختار اور شفاف بنانے کی شرط بھی شامل ہے۔ رپورٹ کے مطابق مجموعی طور پر IMF پروگرام کی شرائط 55 ہو گئیں۔ نئی شرائط کا مقصد بجٹ، نظم و ضبط، ٹیکس نظام اور معیشت کی بہتری ہے۔ رپورٹ کے مطابق پاکستان نے بیشتر مالی اہداف پورے کر لیے، کچھ ٹیکس اہداف اور اصلاحات مکمل نہیں ہو سکیں۔ رپورٹ کے مطابق پاکستانی معیشت کے حالات کی سمت واضح نہیں۔ خدشہ ظاہر کیا ایران جنگ مہنگائی پر دباؤ ڈالے گی، جنگ معاشی نمو اور ادائیگیوں کو متاثر کرے گی۔ امریکی ایوان نمائندگان نے ووٹنگ کے ذریعے صدر ٹرمپ کے ایران کے خلاف فوجی اختیارات کو محدود کرنے کی ڈیموکریٹس کی کوشش کو مسترد کر دیا۔ قرارداد پیش کی گئی تھی کہ ایران کے خلاف فوجی کارروائیوں کو کانگریس کی منظوری سے مشروط کیا جائے، تاہم یہ کوشش محض ایک ووٹ کے فرق سے ناکام ہو گئی۔ ووٹنگ 212 کے مقابلے میں 212 ووٹ سے برابر رہی، جس کے باعث قرارداد منظور نہ ہو سکی کیونکہ اسے اکثریت درکار تھی۔ قرارداد منظور نہیں ہو سکی، لیکن اس کی حمایت کرنے والے ریپبلکن اراکین کی تعداد میں اضافہ دیکھا گیا ہے۔ صدر ٹرمپ کی جماعت کے 3 اراکین ٹام اور فنٹر اور تھامس میسی نے قرارداد کے حق میں ووٹ دیا، جبکہ ڈیموکریٹ پارٹی کے رکن نے مخالفت کی ہے۔ یہ اس سال تیسری مرتبہ تھا کہ ایوان نمائندگان میں ایران سے متعلق جنگی اختیارات پر ووٹنگ ہوئی۔ یہ پہلا موقع تھا جب یہ معاملہ اس وقت سامنے آیا جب 1 مئی کو صدر ٹرمپ کو جنگی صورتحال پر کانگریس کو اعتماد میں لینے کی 60 روزہ ڈیڈ لائن گزر چکی تھی۔ ٹرمپ نے بعد میں اعلان کیا تھا کہ جنگ بندی کے باعث ایران کے خلاف کارروائی روک دی گئی ہے۔ 6 عرب ممالک نے اقوام متحدہ کو لکھے خط میں آبِ ہرمز پر ایرانی قوانین واپس لینے کا مطالبہ کیا ہے۔ سیکرٹری جنرل اقوام متحدہ کو بحرین، کویت، سعودی عرب، متحدہ عرب امارات، قطر اور اردن کی جانب سے خط لکھا گیا، جس میں کہا گیا کہ کوئی ملک یک طرفہ قوانین مسلط نہیں کر سکتا۔ خط میں آبِ ہرمز پر انتظامی دعووں سے دستبرداری، اسے غیر مشروط طور پر کھولنے اور نقصانات کے معاوضے سمیت 6 مطالبات کیے گئے ہیں۔ تو ناظرین، ملک میں بڑھتی ہوئی مہنگائی کا معاملہ، وفاقی بجٹ کی تیاری مسلم لیگ نون کے قائد نواز شریف کی مشاورت سے مکمل کی جائے گی۔ ذرائع کے مطابق نواز شریف نے بجٹ سے متعلق مشاورتی نشست کے لیے وفاقی وزراء کو جاتی عمرہ طلب کر لیا ہے۔ وفاقی وزیر علی پرویز سمیت متعدد وزراء مشاورت میں شرکت کے لیے جاتی عمرہ جائیں گے۔ ذرائع نے مزید بتایا ہے کہ وفاقی وزراء نواز شریف کو 2026-27 کے بننے والے بجٹ کے حوالے سے بریفنگ دیں گے۔ اجلاس میں بجٹ میں لگنے والے ٹیکسز اور IMF کی صورتحال سے بھی نواز شریف کو آگاہ کیا جائے گا۔ ابھی آپ کو براہ راست لیے چلیں گے جہاں پر حافظ نعیم الرحمان احتجاجی تحریک سے خطاب کر رہے ہیں۔ جو بائک چلاتے ہیں یا چھوٹی گاڑیاں چلاتے صرف والوں سے، ان لوگوں سے جن پر ٹیکس لاگو ہی نہیں ہوتا، جو ٹیکس نیٹ میں آتے ہی نہیں ہیں، ان سے انہوں نے 1200 ارب روپے وصول کیے ہیں اور اس کے نتیجے میں غریب کو مار کے رکھ دیا ہے۔ اس ظلم کے نظام کو ختم کرنا پڑے گا، اور میں یہ کہنا چاہتا ہوں کہ یہ تحریک شروع ہوئی ہے اور انشاءاللہ میں جلد مشاورت کر کے آپ کو ہڑتال کی کال دوں گا، اور کراچی سے لے کر خیبر تک اور چترال تک اور گوادر سے لے کر ہر طرف پورے پنجاب کے میدانوں تک کوئی ایک بازار نہیں کھلے گا، مکمل شٹر ڈاؤن ہوگا۔ تم نے پہلے ہی ہمارا بیڑا غرق کر دیا ہے، ہماری معیشت کا شٹر ڈاؤن کیا ہوا ہے، اب ہم عوامی قوت سے تمہیں پیچھے کی جانب دھکیلیں گے۔ اس لیے حکومت کے لوگ سن لیں، یہ اسلام آباد کی سڑکیں ہیں، یہاں پرامن مظاہرین مزاحمت کار موجود ہیں،
سیاسی طور پر جد و جہد پر یقین کرنے والے موجود ہیں، لیکن پانی جب سر سے اونچا ہو جائے گا تو پھر عوام کی گارنٹی کوئی نہیں لے سکتا، جماعت اسلامی بھی نہیں لے سکتی۔ اس لیے ایسا نہ ہو کہ پھر تمہیں سر چھپانے کی جگہ بھی نہ ملے، بلکہ ایسا نہ ہو۔ وزیر اعظم صاحب، شیخ حسینہ واجد کو تو ایئر لفٹ مل گئی تھی، تمہیں ایئر لفٹ بھی نہ مل سکے، تم ایئرپورٹ تک بھی نہ پہنچ سکو اور عوام کے ہاتھوں میں آ جاؤ، پھر تمہارا یہ عوام کیا حشر کریں گے؟ اس لیے اس دن سے بچنے کے لیے پیٹرول کی قیمت کم کرو، بجلی کی قیمت کم کرو، سولر پہ جو تم نے ناجائز طریقے سے اب ٹیکس لگانے شروع کر دیے ہیں، یہ دھندا ختم کرو۔ اب تو کسٹم نے بھی سولر کے اوپر اپنی حافظ نعیم الرحمان تقریب سے خطاب کر رہے ہیں، ابھی شامل کریں گے ایک بریک۔ ویلکم بیک۔ ابھی آپ کو بتائیں کہ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز کا صوبہ بھر میں جاری ترقیاتی منصوبوں کا جائزہ لینے کے لیے اجلاس، کمشنر سے ویڈیو لنک پر متعلقہ ڈویژن میں ترقیاتی منصوبوں پر رپورٹ پیش کی۔ وزیر اعلیٰ پنجاب نے صوبہ بھر میں مین ہول ڈھکن کے نیچے سیفٹی نیٹ لگانے کا حکم دیا اور پولیسٹر سٹریپ سے بنے ہوئے سیفٹی نیٹ کو مین ہول، گٹر اور ڈرینیج پر فکس کیا جائے گا۔ گجرانوالہ میں سیفٹی نیٹ کا پائلٹ پروجیکٹ 30,000 مین ہول پر پولیسٹر نیٹ لگائے جائیں گے۔ وزیر اعلیٰ پنجاب نے سڑکوں کے اطراف میں خوبصورتی کے لیے دکانوں پر یکساں رنگ کروانے، عوام کی سہولت کے پیش نظر روڈ کے پروجیکٹ ترجیحاً جلد مکمل کرنے کا حکم دیا۔ ہر روڈ پر یکساں طرز اور ڈیزائن کے سائن بورڈ لگانے کا بھی حکم دیتے ہوئے وزیر اعلیٰ مریم نواز نے تنگ بازاروں اور مارکیٹوں میں وال ماؤنٹڈ پلانٹر لگانے کی ہدایت جاری کی۔ دکانوں کے شٹر گیٹ پر ایک جیسا کلر یقینی بنانے کی ہدایت دی گئی۔ سعودی عرب میں دی ٹیلنٹ انٹرنیشنل فورم کی جانب سے دی ٹیلنٹ انٹرنیشنل ایوارڈ کی رنگا رنگ تقریب کا انعقاد کیا گیا، جس میں سعودی عرب بھر سے مختلف مکاتب فکر سے تعلق رکھنے والے افراد نے شرکت کی۔ ایوارڈ تقریب کے مہمان خصوصی عامر نثار اوان اور شہزاد ظفر نے تمام ایوارڈ یافتگان کو مبارکباد دیتے ہوئے کہا ہے کہ یہ ایوارڈ آپ پر ایک بھاری ذمہ داری بھی عائد کرتا ہے کہ آپ مستقبل میں اپنی کارکردگی کو مزید بہتر بنا کر ملک و قوم کا نام روشن کریں۔ دیار غیر میں فن، اداب اور دیگر فنی خدمات میں نمایاں کارکردگی دکھانے والے افراد ہی ہمارے معاشرے کا اصل اثاثہ ہیں۔ تقریب سے خطاب کرتے ہوئے فورم کے مرکزی چیئرمین ڈاکٹر منشا طاہر کا کہنا تھا کہ دی ٹیلنٹ انٹرنیشنل فورم کا مقصد دیار غیر میں مقامی پاکستانی کمیونٹی کے ٹیلنٹ کو دنیا کے سامنے لانا اور ایوارڈ کے ذریعے ان کی بھرپور حوصلہ افزائی کرنا ہے۔ نیدرلینڈ کی اکیڈمی کے بانی اور ڈائریکٹر کو پاکستان کے صدر مملکت کی جانب سے سول اعزاز ستارہ امتیاز سے نوازا گیا ہے۔ یہ اعزاز پاکستان ہاؤس اور دی ہیگ میں منعقدہ ایک پروقار تقریب تقسیم اعزازات میں سفیر پاکستان سید حیدر شاہ نے عطا کیا۔ تقریب میں پاکستان اور نیدرلینڈز کے درمیان تعلقات کے فروغ، سفارتی تربیتی تعاون اور نوجوان سفارتکاروں کی رہنمائی میں خدمات کو سراہا گیا۔ بتایا گیا ہے کہ اعزاز یافتہ شخصیت گزشتہ 2 دہائیوں سے دونوں ملکوں کے درمیان سفارتی استعداد کار اور باہمی تعاون کے فروغ میں فعال کردار ادا کر رہی ہیں۔ اعزاز وصول کرنے پر انہوں نے صدر پاکستان کا شکریہ ادا کرتے ہوئے اسے اپنے لیے باعث فخر قرار دیا اور کہا کہ یہ اعتراف پاکستان اور نیدرلینڈز کے تعلقات کو مزید مضبوط بنانے میں معاون ثابت ہوگا۔ نیدرلینڈز کی وزارت خارجہ کے سیکرٹری جنرل نے بھی اس اقدام کو سراہتے ہوئے پاکستان کا شکریہ ادا کیا اور 2 طرفہ تعلقات کو تاریخی اور مضبوط قرار دیا۔ تقریب میں سفارتی کور، اعلیٰ حکام اور میڈیا نمائندگان نے شرکت کی۔ اور وہاں برمنگھم میں آل پارٹیز کشمیر الائنس کے زیر اہتمام ایک اہم تقریب کا انعقاد ہوا، جس میں آپریشن بنیان المرصوص اور معرکہ حق کی کامیابی کا 1 سال مکمل ہونے پر اظہار تشکر کیا گیا۔ تقریب ایک مقامی ریسٹورنٹ میں منعقد ہوئی، جس کی میزبانی صدر آل پارٹیز کشمیر الائنس نے کی۔ تقریب میں مختلف کشمیری اور سیاسی رہنماؤں نے خطاب کرتے ہوئے کہا ہے کہ بھارتی جارحیت اور دہشت گردی کے خلاف پاک فوج کے مؤثر اقدامات اور تاریخی کامیابی نے پاکستان کے وقار اور کردار کو عالمی سطح پر مزید مضبوط بنایا ہے۔ مقررین نے کہا کہ 10 مئی کے بعد پاکستان اور پاکستانی قوم کو دنیا بھر میں نئی عزت اور اہمیت حاصل ہوئی ہے۔ مقررین نے مزید کہا، پاکستان آج خطے میں امن و سلامتی
آزادی کے لیے اہم کردار ادا کر رہا ہے۔ اس موقع پر مسلح افواج پاکستان کو خراج تحسین پیش کیا گیا اور ان کی پیشہ ورانہ صلاحیتوں کو سراہا گیا۔ تقریب میں اس امید کا اظہار بھی کیا گیا ہے کہ پاکستان مستقبل میں مسئلہ کشمیر کے پائیدار حل اور مقبوضہ جموں کشمیر کی آزادی کے لیے کلیدی کردار ادا کرے گا۔ آج بجان مرسوس اور گلوبلائزیشن آف کشمیر ایشو کانفرنس منعقد ہوئی ہے۔ آپ کو معلوم ہونا چاہیے کہ پہلگام کا فالس فلیگ آپریشن جو بھارت نے کیا تھا، اس کے بعد اس نے پاکستان کو بدنام کرنے کے لیے ہر طرح کی سازش کی، لیکن بری طریقے سے اس کا فورس نیریٹو، اس کا بیانیہ عالمی دنیا نے ریجیکٹ کیا۔ پھر اس نے پاکستان کی سوورنٹی کو چیلنج کیا۔ پاک افواج نے، پاک فضائیہ نے منہ توڑ جواب دیا۔ پاکستان، پاک فوج، فیلڈ مارشل عاصم منیر صاحب، جس کی وجہ سے آج پوری پاکستان کا دنیا بھر میں نام ہے۔ اسی کے ساتھ ہی نیوز اسٹوڈیو سے فی الوقت اتنا ہی۔ مزید نیوز اور اپڈیٹس کے لیے آپ دیکھتے رہیے ٹی وی ٹوڈے نیوز۔